सबसे अहम मरहला हिटलर को जर्मनी से निकालने का था और इस मकसद को हासिल करने के लिए एक एयरपोर्ट पे 2 छोटे त्यारे खड़े थे। एयरपोर्ट बर्लिन के मसाफात में था और किसी फौजी मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं होता था, और इन त्यारों को वैसे भी बहुत बड़ा रनवे चाहिए भी नहीं था। ये सहपहर का वक्त था और कुछ कारें इन त्यारों के पास आके रुकी और त्यारों के पायलट अलर्ट होकर खड़े हो गए। वो जानते थे कि उनके मेहमान आ गए हैं। एक कार में से हिटलर बरामद हुआ तो इसे फौरन नाजी सैल्यूट किया गया, जिसका जवाब इसने हाथ बुलंद करके दिया। इसके बाद एक एक करके ये अफराद, जिनमें से 3 जनरल्स और इन तीनों में से एक जनरल हरमन था, त्यारों में सवार हुए। त्यारों ने अपनी उड़ान भरी और मंजिल की तरफ रवाना हो गए, जो कि ज़्यादा दूर नहीं थी। दोनों त्यारे मुकर्ररा वक्त पर उड़ते चले जा रहे थे। सहपहर का वक्त इसलिए चुना गया था कि इस वक्त दुश्मन का जोर कम होता था, या शायद कोई और वजह रही हो। ताहम इन त्यारों में बैठे अफराद इस वक्त तमाम दुनिया में सबसे ज़्यादा मतलूब तरीन अफराद में से थे। पायलट्स ने त्यारों की बुलंदी कम करना शुरू कर दी थी, जो कि इशारा था कि मंजिल करीब है, और अब मुसाफिर भी तैयार थे कि कब हम ज़मीन पर वापस उतरते हैं, एक और मंजिल की तरफ सफ़र शुरू करने के लिए। त्यारे अब रनवे पर रुक चुके थे। कुछ कारें इनकी तरफ बढ़ रही थीं। हिटलर और उसके साथी, जिनमें एवा ब्राउन यानी कि हिटलर की बीवी भी शामिल थी, अब जहाज से बाहर आ चुके थे। ये कारें दरअसल एम्बुलेंसेस थीं और इनके अतराफ और छतों पर रेड क्रॉस का निशान बना हुआ था। ये इसलिए किया गया था कि कोई इत्तेहादी त्यारा या दुश्मन जासूस इनको निशाना ना बनाए, क्योंकि आलमी कवानीन के तहत रेड क्रॉस की इमलाक और गाड़ियों को किसी भी हालात में निशाना बनाना खिलाफ वर्जी थी। और फिर ऊपर से ये कि अपने लोगों से भी इस सफ़र को खुफिया रखना ज़रूरी था, ख़ास तौर पर उन अफराद से जो कि चेक पोस्टों पर हर गाड़ी को चेक करते थे। इन एम्बुलेंसों के ड्राइवर और इनके साथ बैठे अफसरान इस तमाम कार्रवाई का हिस्सा थे, और चेक पोस्ट पर इन्हीं ड्राइवर्स के साथ बैठे अफसरान ने बगैर चेकिंग के इन एम्बुलेंसों को गुजारना था। ये सब कुछ तयशुदा मंसूबे के तहत बहुत राजदारी और फ़िलहाल कामयाबी से हो रहा था। ये एम्बुलेंसें 2 चेक पोस्टों से गुजरकर साहिल समुंदर पर पहुंच चुकी थीं, और ये साहिल का वो हिस्सा था जहां नेवी मौजूद नहीं थी। ताहम एक अदद जदीद फौजी बोट तैयार हालत में खड़ी थी। हिटलर और उसके साथी एम्बुलेंसों से उतरकर लकड़ी के एक चबूतरे पर खड़े हो गए, और एसएस के गार्ड ने अपनी टॉर्च से बोट को सिग्नल दिया। बोट स्टार्ट होकर इस चबूतरे के करीब आ गई। हरमन और इसके साथ गार्ड्स सबसे पहले बोट में दाखिल हुए और मुआयना करने के बाद हिटलर और बाकी लोगों को अंदर आने का इशारा किया। इस इशारे के साथ ही तमाम अफराद बोट में सवार हो गए और बोट अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ी। हरमन ने हिटलर और एवा ब्राउन, जो कि अब मिसेस हिटलर थी, नीचे वाले केबिन में शिफ्ट कर दिया था, जहां रात का खाना इनका इंतज़ार कर रहा था। कुछ देर बाद वो खुद और उसके साथी जनरल्स भी हिटलर के साथ रात के खाने में शरीक थे। बज़ाहिर सब नॉर्मल लग रहा था, लेकिन अनजाने खौफ और बेयकीनी ने इनकी खुशी छीन ली थी। तकरीबन 1 घंटा गुजरने के बाद बोट का इंजन बंद हो गया और केबिन के दरवाजे पर दस्तक हुई, और एसएस का एक गार्ड अंदर दाखिल होने के बाद सैल्यूट करके खड़ा हो गया। हरमन बोला, क्या सब तैयार है? गार्ड ने जवाब दिया, जी सर। इस जवाब के साथ ही हिटलर और इसके तमाम अफराद खड़े हो गए। ये सब अफराद बोट के तहखाने से निकले तो हरमन, जो कि इनसे पहले ही बाहर आ चुका था, इस वक्त लकड़ी और लोहे के पुल पर खड़ा था, जो कि कश्ती और ज़मीन को आपस में जोड़ता था। तमाम अफराद बोट से निकलकर इस पुल पर खड़े हो गए। हिटलर ने बगौर मुआयना किया तो इसे एतराफ़ में कुछ फौजी हाथों में राइफलें लिए मुस्तैद हालत में खड़े दिखाई दिए।
یہ سب انتظامات ہرمن پہلے ہی کر چکا تھا، لیکن ان فوجیوں یا ان کے افسران میں سے کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ جن افراد کی وہ حفاظت پہ مامور ہیں وہ عام مہمان یا افراد نہیں، بلکہ ان کا اپنا چانسلر، ان کا اپنا فیورر ہٹلر ہے۔ چند منٹ کے بعد ایک آبدوز اس پل کے پاس آ کے رک چکی تھی۔ یہ مشہور زمانہ یو بوٹ تھی جس نے لاتعداد برطانوی اور امریکی جہاز ڈبوئے تھے، اور ہٹلر کے پاس ایسی 1162 یو بوٹس تھیں جن میں سے بیشتر اب تباہ ہو چکی تھیں، اور جو کچھ باقی تھیں ان میں سے ایک آج ہٹلر اور اس کے ساتھیوں کے استعمال میں آ رہی تھی۔ ہرمن نے فرار کے لیے 3 یو بوٹس کا انتظام کیا تھا۔ ایک میں مسافر ہوں گے، جبکہ 2 یو بوٹس اس ایک یو بوٹ کی حفاظت کو یقینی بنائیں گی تاکہ راستے میں کسی بھی اتحادی آبدوز یا جنگی جہاز سے خطرے کی صورت میں وہ بچ سکیں، کیونکہ اب سمندری جنگ میں اتحادیوں کا پلہ بھاری ہو چکا تھا، خصوصاً جب سے امریکہ جنگ میں داخل ہوا تھا، اور ارجنٹینا تک کا سفر آسان نہیں رہا تھا۔ وہ کسی بھی جگہ مارے جا سکتے تھے۔ ہٹلر اور اس کے تمام افراد نے الوداعی نظر جرمنی بٹا لی اور بجھے دل کے ساتھ آبدوز میں داخل ہو گئے۔ مارچ 2008، بیونس آئرس۔ کیپٹن مونسٹیریو کا بیان ہے کہ میں ایک کتاب جس کا عنوان تھا کہ ہٹلر ارجنٹینا میں مرا تھا پر کام کر رہا تھا، اور یہ کتاب 1987 میں منظر عام پر آئی۔ مونسٹیریو کہتے ہیں کہ میری پیبلو گلوکنک سے اتفاقاً ایک دعوت میں ملاقات ہو گئی اور جلد ہی ہم بہت اچھے دوست بن گئے۔ یہ دعوت ایک جرمن خاندان نے ہی کی تھی، اور ارجنٹینا میں ایسی دعوتیں عام تھیں۔ آپ کسی بھی ارجنٹینیائی باشندے کو بتائیں گے تو وہ اسے معمولی بات سمجھے گا، کیونکہ جرمن اور ارجنٹینا کے امیر لوگوں میں بہت قربت تھی، اور ابھی بھی ایسا ہی ہے۔ پابلو گلوکنک ہٹلر کا انتہائی وفادار باڈی گارڈ تھا، اور اس کی وفات تک اس کے ساتھ رہا تھا۔ اس نے مجھے بہت سی ایسی باتیں بتائیں جن کا ذکر میں نے کتاب میں کیا ہے، تاہم ایک واقعہ جو کہ ایک مقامی فیملی کے گھر دعوت پر ہوا تھا، میں نے کچھ نازیوں سے ملاقات کی کوشش کی، کیونکہ اس دعوت میں کافی نازی جرمن موجود تھے، اور ہماری میزبان ایک مقامی جرمن خاتون لینا تھیں جن کے شوہر نازیوں کے لیے جعلی پاسپورٹ اور کاغذات کا انتظام کرتے تھے۔ میں نے محترمہ لینا کو کہا کہ مجھے کچھ کاغذات تک رسائی چاہیے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں دیکھتی ہوں کہ وہ مل سکتے ہیں کہ نہیں۔ اس کے بعد میں دعوت میں مصروف ہو گیا اور شام کو گھر آ گیا۔ رات کے پہلے پہر جب میری بیوی سو چکی تھی، تاہم میں ایک کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا، تو سائیڈ ٹیبل پر پڑے فون کی گھنٹی بجی۔ میں نے کال ریسیو کی تو بغیر کسی تمہید کے ایک شخص کی کرخت آواز سنائی دی کہ مونسٹیریو صاحب، آپ ہٹلر پر جو کام کر رہے ہیں اس کو فوراً بند کر دیں، ورنہ آپ کو اور آپ کی فیملی کو جان سے مار دیا جائے گا اور آپ کے گھر کو دھماکے سے اڑا دیا جائے گا۔ میں نے اگلے دن لینا سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو مجھے معلوم ہوا کہ وہ اسی رات جرمنی روانہ ہو چکی ہیں۔ دروازہ کے ناظرین، ہٹلر 1962 تک زندہ رہا تھا اور اپنی تمام زندگی چھپ کر گزاری۔ اس دوران اس کا باڈی گارڈ پیبلو گلوکنک اور پرسنل ڈاکٹر آٹو لیمن اس کے ساتھ موت تک رہے، اور بعد میں ایک دوسرے سے علیحدہ ہو کر ارجنٹینا میں ہی سکونت پذیر ہو گئے تھے۔ ہٹلر کی بیوی ایوا براؤن اسے 60 کے عشرے میں چھوڑ کر چلی گئی تھی اور ارجنٹینا میں ہی رہی۔ کتاب کے مطابق اس کی عمر اس وقت 96 برس ہو چکی تھی۔ کتاب میں ایسے افراد کی عینی شہادتیں موجود ہیں جنہوں نے ہٹلر کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور بعض افراد تو اس کے ساتھ بھی رہے تھے۔ ان میں سے کچھ تو ملازمین اور باقی ان فیملیز کے افراد تھے جو کہ نازیوں کے ساتھ شامل تھیں۔ ارجنٹینا میں آج بھی بعض ایسی کالونیاں موجود ہیں جہاں صرف نازی جرمنز آباد ہیں۔ جنگ عظیم دوئم کے بعد ارجنٹینا میں پناہ لینے والے نازیوں کی تعداد تقریباً 30,000 تھی، اور جرمن تو ویسے بھی لاکھوں کی تعداد میں وہاں رہ ہی رہے تھے۔ سوال یہ ہے
کہ دنیا کی تمام خفیہ ایجنسیوں کو اس بات کا بخوبی علم تھا کہ ہٹلر اور اس کے ساتھی زندہ ہیں، تو پھر انہوں نے اس کا پیچھا کیوں نہ کیا؟ وہ مجرم تھا ان بے گناہوں کا جو کہ کروڑوں کی تعداد میں مارے گئے تھے۔